Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala sayyidil mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'een wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Muhtaram nazreen, iPlus TV ke is khas program mein aap sab ka khair maqdam hai. Aaj hum guftugu karne ja rahe hain is waqt hamare naujawanon mein bahut hi zyada maqbool aur popular drama ke bare mein jisko hum Ertugrul Ghazi ke naam se jante hain. آپ جانتے ہیں کہ یہ ڈرامہ ترکی حکومت کی زیر نگرانی تیار کیا گیا ہے اور یہ سلطنت عثمانیہ کے جو بانی تھے عثمان اول ان کے والد ارتغرل غازی کی زندگی پر یہ ڈرامہ بنایا گیا ہے اور تقریباً اس کی 157 قسطیں تیار ہو چکی ہیں جو تقریباً دو دو گھنٹے کی ہیں اور ہمارے نوجوان بڑی ہی شدت سے اس پورے ڈرامے کو جب یہ اردو میں خاص طور سے ڈبنگ ہو کے آیا ہے تو ہمارے بر صغیر میں یعنی انڈیا پاکستان وغیرہ میں جہاں اردو بولی جاتی ہے بڑے شوق سے دیکھا جا رہا ہے اور رمضان کی مقدس راتوں میں جاگ جاگ کے ہمارے نوجوانوں نے یہ ڈرامہ دیکھا ہے. آج اس ڈرامے کے بارے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے ہم رکھنا چاہتے ہیں. محترم ناظرین, اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 میں فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. لوگوں میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو لہو الحدیث کو, لغو باتوں کو خریدتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی راہ سے لوگوں کو بھٹکائیں اور اللہ کے دین کا مذاق بنائیں. ایسے ہی لوگوں کے لیے ذلت والا عذاب ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ استعمال کیا, لہو الحدیث. یہ لہو الحدیث کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے, جیسا کہ حافظ ابن کثیر نے اپنی تفسیر کے اندر نقل کیا, کہ اس سے مراد الغنا ہے, یعنی گانا بجانا ہے. اسی طریقے سے امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ لہو الحدیث سے مراد المزامیر والغنا, میوزک انسٹرومنٹس ہیں, ناچ گانے ہیں اور میوزک ہے, موسیقی ہے. محترم ناظرین, ارتغرل غازی بھی دوسرے ڈراموں کی طرح ایک ایسا ڈرامہ ہے جس میں میوزک کا کثرت سے استعمال کیا گیا ہے, بلکہ کہیں کہیں اس میں قرآن کریم کی تلاوت بھی جو ہے میوزک کے ساتھ کی گئی ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جب ایک ڈرامے کو دین کے ساتھ, اسلام کے ساتھ جوڑا جائے تو اس کو دیکھنے والوں کے اندر ایک تاثر پیدا ہوتا ہے کہ ہم جو چیز دیکھ رہے ہیں اس کا تعلق دین سے ہے, مگر یہاں تو دین کی بنیادوں کو کھوکھلا کیا جا رہا ہے. آپ قرآن کی تلاوت کے ساتھ آپ میوزک دکھا رہے ہیں, آپ لوگوں کے اندر جہاد کا اور بہادری کا جذبہ پیدا کرنے کی بات کر رہے ہوں اور آپ اس کو جو ہے میوزک, ناچ گانا اور جو ہے عشق و محبت کی داستان آپ اس میں شامل کر رہے ہیں. تو یہ اس ڈرامے کا سب سے بڑا ڈرا بیک ہے کہ اس کے اندر جو ہے موسیقی وغیرہ کا استعمال کیا گیا ہے. ہمارے بہت سارے بھائی کہتے ہیں کہ یہ ڈرامہ دیکھنے سے لوگوں کے اندر جو ہے جذبہ جہاد بلند ہو رہا ہے اور ایمان بڑھ رہا ہے. میرے بھائیوں, کون سا ایمان بڑھ رہا ہے, کون سا ایمان بڑھ رہا ہے؟ میرا رب تو کہتا ہے کہ اہل ایمان کا جو ایمان ہوتا ہے وہ قرآن کی تلاوت سے بڑھتا ہے. اللہ نے فرمایا سورہ انفال کے اندر انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا. مومن تو وہ لوگ ہیں کہ جب ان کے رب کی آیتیں ان کے اوپر پڑھی جائیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. اللہ کا ذکر کیا جائے تو دل لرز جاتے ہیں اور اللہ کی آیتیں پڑھی جائیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. میرے بھائیوں, اس ڈرامے کے اندر صوفیہ کی بہت ساری بدعت و خرافات بھی دکھائی گئی ہیں. اس کے اندر جو ہے مسجد کے اندر صوفیہ اپنے جسم کو حرکت دے رہے ہیں, رقص کر رہے ہیں اور اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. یہ کون سا اللہ کا ذکر ہے جو نبی نے نہیں سکھایا, جو صحابہ نے نہیں کیا, جو تابعین نے نہیں کیا, جو اس امت کے بہترین لوگوں نے نہیں کیا, اور اس ڈرامے کے اندر اس قسم کے خرافات والے جو عبادت کے طریقے ہیں دین سے بالکل جن کا کوئی تعلق نہیں ہے ان طریقوں کو پروموٹ کیا گیا ہے. اس ڈرامے کے اندر تاریخ کی ایک بڑی ہی متنازع شخصیت جن کو ہم ابن عربی کے نام سے جانتے ہیں, ایک بہت مشہور صوفی ہیں ابن عربی, جن کے گمراہ کن عقائد کے متعلق علماء نے بڑی زخیم کتابیں لکھی ہیں, بہت سارے علماء نے تو ان کی تکفیر تک کی ہے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کے عقائد میں بہرحال بہت ساری گمراہی پائی جاتی تھی. ان کو ایک ہیرو کی شکل میں اس ڈرامے کے اندر پیش کیا گیا ہے. اسی طریقے سے محترم ناظرین, اس ڈرامے کے اندر ارتغرل غازی اور ان کی جو محبوبہ تھیں حلیمہ, ان کے درمیان محبت کی اور عشق کی داستان بھی اس کے اندر دکھائی گئی ہے. ظاہر ہے کہ ہمارا وہ نوجوان جو آج فلموں کے ذریعے اور اسی طریقے سے ویب سیریز کے ذریعے, ٹی وی سیریلز کے ذریعے پہلے سے ہی اخلاقی طور پر وہ زوال کا شکار ہے. عشق و محبت کے جال میں ہماری نوجوان لڑکیاں پھنس رہی ہیں اور
محبت کے نام پر ہوس کا شکار ہو رہی ہیں. یہ ڈرامہ جو اسلام کے نام پر، دین کے نام پر، جہاد کے نام پر ہمارے نوجوانوں کے ذہن میں پھیلایا جا رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس قسم کی حرکتوں کو یہ ڈرامہ ایک طریقے سے جواز فراہم کر رہا ہے، اور نوجوانوں کو لگ رہا ہے کہ ان سب چیزوں میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ ہمارے بہت سارے اسکالرز اور علماء کے طبقے میں بھی کچھ ایسے لوگوں کے بیانات میں نے دیکھے یوٹیوب پر، جو کہتے ہیں کہ بھائی ڈرامہ تو صحیح نہیں ہے، ڈرامے کے اندر تو برائیاں ہوتی ہیں، مگر وہ لوگ جو فلمیں دیکھتے ہیں، وہ لوگ جو سیریل دیکھتے ہیں، وہ لوگ جو گندی چیزیں دیکھتے ہیں، اگر وہ لوگ دیکھ رہے ہیں ارطغرل غازی تو دیکھنے دو، کچھ نہ کچھ اچھی چیزیں سیکھیں. یہ کون سی لاجک ہے، یہ کون سی منطق ہے، میری سمجھ سے باہر ہے میرے بھائی. ہم حرام چیزوں سے روکنے کے لیے ہم اس کا بدل حلال پیش کریں گے، ہم زیادہ حرام کے مقابلے میں کم حرام نہیں پیش کریں گے، ہماری شریعت کا فارمولا نہیں. ایک آدمی شراب پی رہا ہے تو چلو بھائی تم شراب مت پیو، شراب بہت خطرناک چیز ہے، چلو تم سگریٹ پی لو، تم بیڑی پی لو، تم تمباکو کھا لو، یہ فارمولا نہیں ہے شریعت کا. جو چیز غلط ہے وہ اگر ویب سیریز کی شکل میں ہے تو بھی غلط ہے، اگر بالی ووڈ فلم کی شکل میں ہے تو بھی غلط ہے، اور اگر ارطغرل غازی کی شکل میں ہے تو بھی غلط ہے. محترم ناظرین، یہ جو ڈرامہ جب سے اردو میں اس کی ڈبنگ ہوئی، اپریل میں اس کی ڈبنگ ہوئی ہے، اور اس کے بعد رمضان کا مقدس مہینہ شروع ہوا، اور آپ جانتے ہیں کہ زیادہ تر ملکوں میں اور خود ہمارے ملک میں لاک ڈاؤن چل رہا تھا، ہمارے نوجوانوں نے جی بھر کے رات رات بھر جو ہے اس ڈرامے کو دیکھا ہے. آپ غور کریں کہ رمضان کی وہ مقدس راتیں جو عبادت کے لیے ہوتی ہیں، جو اللہ کی بارگاہ میں رونے کے لیے ہوتی ہیں، جو مناجات کے لیے ہوتی ہیں، ان راتوں کو ہمارے نوجوانوں نے اس سیریل میں برباد کیا ہے، اور ابھی بھی اس سیریل کو دیکھ کر اتنے متاثر ہو رہے ہیں کہ ارے ابھی ہمارا ایمان بڑھ رہا ہے، ہمارے ایمان کو طاقت مل رہی ہے. آپ کے ایمان کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھ کے تازگی اور مضبوطی نہیں ملی؟ فاتح خیبر سیدنا علی مرتضیٰ کی سیرت کبھی آپ نے پڑھی؟ کبھی آپ نے سیف اللہ حضرت خالد بن ولید کی سیرت پڑھی؟ کبھی آپ نے فاتح مصر سیدنا عمر بن عاص کی سیرت پڑھی؟ کبھی آپ نے فاتح سندھ محمد بن قاسم کی سیرت پڑھی؟ کبھی آپ نے فاتح اندلس طارق بن زیاد کی سیرت پڑھی؟ نہیں پڑھی آپ نے، نہیں پڑھی آپ نے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو ان چیزوں کی اہمیت معلوم ہی نہیں، آپ نے ان چیزوں کی اہمیت کو جانا ہی نہیں. آپ ایک ڈرامے کے ذریعے اپنے ایمان میں مضبوطی اور ایمان میں اضافے کا دعویٰ کر رہے ہیں. میرے بھائی، اگر بڑی بڑی باتیں کرنے کا نام آپ ایمان سمجھتے ہیں تو معاف کیجیے، آپ غلطی پر ہیں. ایمان تین چیزوں کا نام ہے ہماری شریعت میں، الایمان قول و عمل و تصدیق. ایمان تین چیزوں کا نام ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، اور جو بھی شریعت کی بنیادی چیزیں، ان کا زبان سے اقرار کرنا، دل سے ان کی تصدیق کرنا اور اس پر عمل کرنا. اس ڈرامے کو دیکھ کر کے بڑی بڑی باتیں، کوئی کہہ رہا ہے گھڑ سواری کا شوق میرے اندر پیدا ہو رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے میرے اندر جذبہ جہاد پیدا ہو رہا ہے، بڑی بڑی باتیں کرنا اور جو ہے یہ کہنا کہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہو گیا، مسجدیں ابھی بھی خالی ہیں، قرآن سے ہم ابھی بھی دور ہیں، نمازوں سے ہم ابھی بھی دور ہیں، اور ہم دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایک ڈرامہ دیکھ کر کے ہمارے ایمان میں اضافہ ہو گیا ہے. نہیں میرے بھائی، جیسے عام ڈراموں میں بہت سارے مرچ مسالے لگائے گئے، اس ڈرامے کے اندر بھی مرچ مسالہ لگائے گئے. اس کے اندر جو تاریخ بتائی گئی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ اس میں بہت ساری باتیں غلط ہیں، بہت ساری باتیں فیک ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ ارطغرل غازی ایک بہادر شخصیت اور ایک بہادر کردار ہے ہماری تاریخ کا، اور سلطنت عثمانیہ اسلامی تاریخ کی ایک مضبوط سلطنت ہے، مگر کوئی یہ اکلوتی خلافت اور اکلوتی سلطنت نہیں ہے. اس کے پہلے بڑے لمبے عرصے تک سلطنت اموی، خلافت اموی تھی، ایک بڑے عرصے تک جو ہے خلافت عباسیہ تھی، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بہترین صحابہ ہیں سیدنا ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ، ان لوگوں کا جو دور خلافت ہے جس کو ہم خلافت راشدہ کہتے ہیں، اس دور کی تاریخ آپ نے پڑھی، اس کو جانا؟ ان تمام چیزوں کو نہ ہم نے کبھی پڑھا نہ جانا، اور ہم ایک ڈرامے کے ذریعے دعویٰ کر رہے ہیں کہ نہیں صاحب ہمارے ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے. میرے بھائی، اس پروپیگنڈا کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. کچھ حکومتیں، کچھ ملک اپنے مخصوص ایجنڈوں کو پروموٹ کرنے کے لیے اس قسم کے ڈراموں کو پوری دنیا میں نشر کر رہے ہیں، تاکہ ان کے نظریات اور ان کی فلسفی اور ان کی مینٹیلیٹی اور ان کی آئیڈیولوجی سے دنیا اتفاق کرے. میرے بھائی، اصل جو چیز ہمارے لیے ہے وہ قرآن اور سنت ہے، نبی اکرم کی سیرت ہے، صحابہ کی سیرت ہے، سلف صالحین کی سیرت ہے، تابعین کی سیرت ہے. آپ ان کو پڑھیں، صحابہ کرام سے بڑا بہادر اور ان سے بڑھ کر کے دین کی قربانی دینے والا کون ہے؟ آپ مصعب ابن عمیر کی سیرت پڑھیں، آپ شہدائے بدر کی سیرت پڑھیں، آپ شہدائے احد کی سیرت پڑھیں. میرے بھائیوں، آپ کے ایمان میں یقیناً اضافہ ہوگا. اور میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنا قیمتی وقت اس طریقے کے ڈراموں میں برباد مت کیجیے. اللہ کے یہاں حساب دینا ہے. مترد حاکم کی صحیح روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں کی قدر کرو اس کے پہلے کہ پانچ چیزیں آ جائیں.
ان پانچ چیزوں میں ایک چیز آپ نے فرمایا حیاتک قبل موتک، اپنی موت کے آنے کے پہلے اپنی زندگی کی قدر کرو۔ تو محترم ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے وہ نوجوان جو اس ڈرامے پر دل و جان سے فدا ہیں، میری ان سے گزارش بھی ہے کہ آپ اپنے اس وقت کو، اگر اللہ کے رسول کی سیرت پر جو کتابیں جیسے الرحیق المختوم ہیں، جیسے علامہ شبلی نعمانی کی سیرت النبی ہے، اسی طریقے سے آپ جو تاریخ کی معتبر کتابیں، آپ ان کو پڑھیں اور ان سے آپ انسپائر ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ آپ موسیقی، عشق و محبت اور غلط قسم کے بدعت و خرافات پر مبنی ایک ڈرامے کو دیکھ کر کے اپنا وقت برباد کریں۔ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھتے اور اپنے وقت کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔